بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون قرآن کے مطابق اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے مطابق ہم اپنے آپ کو پیش نہیں کریں گے ہمیں غلبہ نہیں ملے گا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ جھوٹا وعدہ نہیں ہے بلکہ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنفُسِنَا وَمِنْ سَيَّاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما وارزقني فهما حمد و ستائش اس رب ذوالجلال کے لیے ہے جس نے ہم تمام کو پیدا کیا اور ہماری رہنمائی اور رشد و ہدایت کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا سلسلہ جاری کیا آخر میں رسول الثقلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی درود و سلام نازل ہو اللہ تعالیٰ کے تمام نیک اور برگزیدہ بندوں پر بالخصوص ہمارے آخری نبی احمد مشتبہ محمد مشتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آج کی اس کانفرنس میں مجھے جس موضوع کے اوپر کچھ دیر باتیں کرنی ہیں
وہ میرا موضوع ہے قیام امن اور بقائے باہم کے اصول۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو مجھے کہنے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہم تمام سامعین کو سننے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما۔ اگر ہم کچھ اسباب کے اوپر عمل کریں گے تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن و امان قائم ہو جائے گا، اور وہ امن و امان کیسے قائم ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک دستور حیات کو نازل کیا، یعنی قرآن کریم کو، اور قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس تمام اصول اور ضابطے کو بیان فرما دیا، جس اصول و ضابطے کو اگر دنیا والے اپنا لے تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن و امان قائم ہو جائے گا، اور جب تک اللہ کے بتلائے ہوئے قانون کے مطابق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق دنیا والے اپنے اعتبار سے بہتر قانون کیوں نہ بنا لے، دنیا کے اندر امن و امان قائم نہیں ہو سکتا۔ آپ جانتے ہیں، تاریخ گواہ ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس وقت بعثت ہوئی اس وقت مکہ کے اندر بہت ماحول خراب تھا، ہر قسم کی برائیاں وہاں موجود تھیں، لیکن اس کے باوجود جب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے باشیوں کے سامنے قرآنی اصول کو پیش کیا، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کو پیش کیا، اور مکہ کے رہنے والوں نے جب ان اصول کو اپنا لیا تو حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے آپ نے بیان فرمایا کہ اے عدی، وہ دن دور نہیں کہ جب مقام ہیرا سے ایک عورت نکلے گی اور مکہ پہنچ کر کے طواف کرے گی اور بآسانی وہ اپنے گھر تک پہنچ جائے گی۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو رہزن ہیں، یہ جو ڈاکو ہیں، یہ کہاں چلے جائیں گے؟ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میری ان نگاہوں نے دیکھا کہ مقام ہیرا سے ایک عورت نکلی اور مکہ پہنچنے کے بعد پھر اپنے گھر جو ہے صحیح سالم واپس چلی جاتی ہے۔ یہ کس وجہ سے ہوا؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو اصول و ضابطہ بیان فرمایا تھا اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رہنمائی کی تھی، اس رہنمائی کی روشنی میں مکہ والے اپنے آپ کو اس اصول و ضوابط کے مطابق پابند کر دیے، جس کی وجہ سے وہ مکہ امن و امان کا گہوارہ بن گیا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر امن آئے، شانتی آئے، تو آج بھی ہمیں اسی پیغام کو اپنانا پڑے گا جو پیغام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے سامنے رکھا تھا۔ نمبر ایک پہ ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا کہ ایمان لانا ضروری ہے۔ اللہ تعالی نے قرآن کریم کے اندر کہا فمن آمنا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اگر دنیا کے لوگ ایمان لے آئیں گے، صاحب ایمان ہو جائیں گے، قرآن کے مطابق زندگی گزارنے لگیں گے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے لگیں گے تو لوگ کیا ہوں گے؟ مامون ہو جائیں گے۔ فمن آمنا واصلحا، اور لوگ اپنی اصلاح کر لے، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو انہیں کوئی ڈر نہیں ہوگا، کوئی خوف نہیں ہوگا اس دنیاوی زندگی کے اندر، کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا جس وقت وہ انتقال کرے گا، جس وقت وہ مرے گا، اور کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا جب میدان محشر کے اندر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے وہ اٹھائے جائیں گے۔ اس لیے اللہ تعالی نے کہا کہ دنیا کے اندر امن و امان قائم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کے مطابق اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے مطابق دنیا والے اپنے آپ کو سر خم تسلیم کر دیں، تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن و امان کا گہوارہ ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو مزید بیان فرمایا، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم۔ ایمان والوں کو کیسا ہونا چاہیے؟ یہ نہیں کہ بس ہم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار کر لیے اور اس کے بعد جب حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کی صدائیں ہمارے کان تک پہنچتی ہے تو ہم بستر کے اوپر سوتے رہتے ہیں، مساجد تک نہیں جاتے ہیں، بلکہ اللہ تعالی نے کہا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، جب مومنین کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس کے دل لرز جاتے ہیں۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا، جب ان کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پیش کیے جاتے ہیں تو ان کا دل لرزنے لگتا ہے۔ وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا، اور اپنے ایمان کے اندر وہ زیادتی محسوس کرتے ہیں۔ وعلى ربهم يتوكلون، اور حالات کیسے بھی ہوں ان حالات کے اندر اپنے رب ہی کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں۔ الذين يقيمون الصلاه، وہ نماز قائم کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے جو مال دیا ہے اس مال میں سے خرچ کرتے ہیں، اولئک هم المؤمنون حقا، یہی لوگ سچے اور پکے مومن ہیں۔ اگر یہ لوگ اسی پیغام کو عام کرنے لگے تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن آئے گا اور دنیا کے اندر شانتی آئے گی۔ اسی طریقے سے دوسرا سبب یہ ہے کہ شرک سے یہ دنیا والے دور ہو جائیں۔ جب تک لوگ شرک کے اندر ملوث رہیں گے تب تک دنیا کے اندر امن نہیں آئے گا، شانتی نہیں آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں سے اور ایمان والوں سے وعدہ کیا ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضى لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں سے وعدہ کیا ہے کہ تم ایمان لے آؤ، عمل صالح کرو تو ہم کیا کریں گے؟ تمہیں زمین کے اندر ہم خلافت عطا کر دیں گے۔ آپ کو معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صبح مکہ کے ایک پہاڑی کے اوپر کھڑے ہونے کے بعد جب لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ایک بھیڑ جمع ہو گئی اور مکہ کے تمام روسہ جمع ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کر لو تو اللہ تبارک و تعالی کیا کرے گا؟ عرب و عجم کی بادشاہت عطا کر دے گا۔ جبکہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں
چند ہی لوگ مشرب اسلام تھے، لیکن ایسے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر تم ایمان لے آؤ تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، اللہ تعالیٰ عرب اور عجم کی بادشاہت عطا کر دے گا۔ اس وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے تو ایسی صورت میں صحابہ اکرام جو آپ کی دعوت کے اوپر لبیک کہنے والے تھے انہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے روم کی طاقتوں کو بھی اور ایران کی طاقتوں کو بھی اس ایمان کی بدولت، روم و ایران کی طاقتوں کو ان کے زیر نگی کر دیا۔ یہ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے اوپر لبیک کہا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگوں کہو اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، تمہیں عرب و عجم کی بادشاہت مل جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی اس آیت کے اندر یہ وعدہ کر رہا ہے ایمان والوں سے کہ اگر تم صاحب ایمان ہو جاؤ گے، اگر عمل صالح تمہارے زندگی کے اندر آ جائے گی، تو ایسی صورت میں ہم تجھے دنیا کے اندر غلبہ عطا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر وعدہ کرتا ہے ہم مومنوں سے، ایمان والوں سے، کہ اگر تم ایمان لے آؤ گے، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، ہم تجھے دنیا کے اندر اقتدار ادا کر دیں گے اگر تم اپنے اندر ایک صفت کو پیدا کر لوگے، اور وہ صفت کیا ہے؟ تم مومن بن جانا، ہم تجھے دنیا کے اندر غلبہ عطا کریں گے، حکومت عطا کریں گے۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ تبارک و تعالی یہ وعدہ کر رہا ہے ایمان والوں سے کہ جو لوگ ایمان لائے، عمل صالح کیے، لَيَسْتَخْرِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، ہم تجھے زمین کے اندر خلافت عطا کریں گے، زمین کے اندر تجھے ہم حکومت عطا کریں گے، زمین کے اندر تجھے ہم غلبہ عطا کریں گے۔ اور جب یہ صاحب اقتدار ہوں گے، جب انہیں غلبہ عطا کیا جائے گا، تو یہ قرآن کریم کی تعلیمات کے مطابق قوانین کو نافذ کریں گے، تب ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ دنیا کے اندر امن آئے گا، چین آئے گا، سکون اور اطمینان آئے گا، اس وقت تک جب تک کہ ہم قرآن کے مطابق اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے مطابق ہم اپنے آپ کو پیش نہیں کریں گے، ہمیں غلبہ نہیں ملے گا۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ جھوٹا وعدہ نہیں ہے، بلکہ میں نے ماضی میں بھی تم سے پہلے جو امتیں تھیں ہم نے انہیں غلبہ عطا کیا، انہیں حکومت عطا کی تھی۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلِيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلِيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور ان کے خوف کو ہم کیا کریں گے؟ امن میں تبدیل کر دیں گے۔ کب؟ يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، جب لوگ میری عبادت کرنے لگیں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ انہوں نے ظلم کو شامل نہیں کیا، وہی لوگ کون ہیں؟ امن والے ہیں، وہی لوگ کون ہیں؟ ہدایت یافتہ ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جو قوانین قرآن کریم کے اندر بتلایا ہے، اگر اس قوانین کا نفاذ ہو تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن آ جائے گا۔ اللہ تعالی نے کہا کہ اگر یہ قاتل ہے تو اس کو قتل کی سزا دی جائے، اسی طریقے سے جو ایک زانی ہے اسے سزا دی جائے، ایک چور ہے اس کے ہاتھ کو کاٹا جائے۔ اگر ہم قرآن کریم کے ان اصول کے اوپر عمل کریں گے تو ایسی صورت میں دنیا کے اندر امن آ جائے گا۔ اس موضوع کی مناسبت سے اور بھی باتیں تھیں، لیکن مجھے جو وقت دیا گیا تھا
وقت ختم ہو رہا ہے، بس اتنی پر اپنی باتوں کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ العالمین تو ہمیں قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اسی دعوت کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما، جب تک ہمیں زندہ رکھ، اسلام پر قائم اور دائم رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو تو آخری کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی روشنی میں ہو. تقبل يا رب العالمين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.